بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثاني والعشرون عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. يبقى اسمي حديث الأربعون النووي كي امام نووي رحمه الله نے 22 نمبر پر اس حدیث کو نقل فرمایا ہے. راوی حدیث ان ابی عبداللہ جابر بن عبداللہ الانصاری اللہ تعالی عنہ. یہاں پر ابو عبداللہ کی جابر بن عبداللہ انصاری اللہ تعالی عنہ کی کنیت ہے. جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کنیت ابو ابن وغیرہ کے ذریعہ سے جو کلمات شروع ہوتے ہیں، جو نام شروع ہوتے ہیں، وہ کنیت. تو ابو عبداللہ جابر بن عبداللہ انصاری اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے. جابر نام ہے، عبداللہ ان کی ولدیت. ابو عبداللہ عبداللہ کے باپ، اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ حضرت جابر اللہ تعالیٰ عنہ کے جو اولاد ہیں ان میں سے کسی کا نام عبداللہ بھی تھا. اس بنیاد پر یہ ابو عبداللہ ہوئے، اور ان کے والد محترم بھی عبداللہ تھے، لہذا والد بھی عبداللہ اور اولاد میں سے بھی کوئی عبداللہ. اگر یہ کہا جائے کہ ایک طرف یہ ابو عبداللہ ہیں تو دوسری طرف ابن عبداللہ بھی ہیں، یعنی دونوں کنیت ان کی عبداللہ سے آ سکتی ہے، باپ کی جانب سے بھی اور اولاد کی جانب سے بھی، ابو عبداللہ اور ابن عبداللہ. ابو عبداللہ جابر بن عبداللہ الانصاری اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا. اب یہاں ایک شخص کے بجائے اگر ہم یہ ترجمہ کریں کہ ایک صحابی رسول نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا تو درست ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ آگے جو سوال ہے وہ اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ سوال کرنے والا کوئی مسلمان تھا، اور اسلام کی حالت میں کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرے، بات کرے تو صحابی ہو سکتے ہیں. چنانچہ اگر یہ ترجمہ کریں کہ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا یہ ترجمہ کریں کہ ایک شخص نے اللہ کے نبی سے سوال کیا، دونوں درست ہو سکتا ہے. فقال، سوال کرتے انہوں نے فرمایا، ارائیتا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کیا خیال ہے؟ ارائیتا آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کا ایک مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اخبرنی، ارائیتا اخبرنی، کہ اے اللہ کے نبی آپ کا کیا خیال ہے، یعنی مجھے بتلائیے کہ میں جو آگے بتلانے جا رہا ہوں اس کے بدلے میں کیا ملنے والا ہے. ارائیتا اذا صلیت المکتوبات، آپ کا کیا خیال ہے کہ جب میں فرض نمازوں کو ادا کروں، وصمت رمضان، اور رمضان کے روزے رکھوں، واحللت الحلال، اور حلال چیزوں کو اپناؤں، اس کو انجام تک پہنچاؤں، وحرمت الحرام، اور حرام چیزوں سے میں بچوں، اجتناب کروں، ولم ازد علی ذلک شیئا، اور اس سے زیادہ میں کچھ کرنے والا نہیں. پنج وقتہ نماز جو فرض ہے وہ پڑھنا ہے، رمضان کے روزے فرض ہیں وہ رکھنا ہے، اور حلال کو حلال اور حرام کو حرام سمجھ کر کے اس کے لیے جو حکم ہے وہ کرنا ہے. یہ چار کام میں کروں گا، ولا مزید علی ذلک شیئا، اس سے زیادہ کچھ بھی کرنے والا
نہیں ادخل الجنہ، تو کیا میں جنت میں چلا جاؤں گا؟ یہ سوال تھا صحابہ رسول کا، یہ چار کام میں کروں گا، مکتوبات، صلاۃ مکتوبات، فرض نمازیں پڑھوں گا، رمضان کے روزے رکھوں گا، اور حلال چیزوں کو اپناؤں گا، حرام چیزوں سے اجتناب کروں گا، تو کیا اتنا کرنے سے میں جنت میں چلا جاؤں گا؟ قال نعم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. رواہ مسلم، اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں ذکر فرمایا. پتہ یہ چلا کہ اگر یہ چار کام کوئی کرتا ہے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ بشارت ہے کہ وہ اس سے زیادہ نہ بھی کرے تو جنت میں چلا جائے گا. یہاں چند چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اول یہ کہ پنج وقتہ نماز کا اہتمام کرنا، یعنی پھر نماز ہماری کسی بھی صورت میں نہیں چھوٹنی چاہیے، جس طریقے سے اس کو ادا کرنے کا حکم ہے اس طریقے سے اس کو ادا کریں، رمضان کے روزے میں کوئی کوتاہی نہ کریں، پھر جتنی چیزیں حلال ان کو اپنائیں، جو حرام ان کو چھوڑ دیں. تو اتنا کرنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی بشارت دے رہے ہیں، جنت میں چلا جائے گا انسان. سوال یہ ہے کہ یہاں پر ارکان اسلام بھی مکمل نہیں ہیں، یعنی آپ دیکھیں کہ فرد نمازوں کا تذکرہ ہو گیا اور روزوں کا تذکرہ ہو گیا، لیکن حج اور زکوٰۃ جو ارکان اسلام میں سے ہیں اس کا تذکرہ نہیں، اس کے باوجود وہ جنت میں جانے کی خواہش بھی رکھتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس جملے کے باوجود ولم ازد علی ذلک شیئا، اس پر اس سے زیادہ کچھ نہیں کرنے والا، یعنی نہ نماز نفلی زیادہ پڑھنے والا ہوں اور نہ ہی روزے نفلی رکھنے والا ہوں، نہ کوئی اور عمل، یہی ہے جو میں کرنے والا ہوں. تو کیا وجہ ہے کہ ارکان اسلام بھی مکمل نہیں اور پھر جنت میں داخلے کی بشارت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا؟ تو اس کی وجہ جو ہے، جہاں تک بات رہی زکوٰۃ کی، تو زکوٰۃ جو صحابی رسول تھے ان کی استطاعت کو دیکھتے، ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا تھا کہ ان کی یہ پوزیشن نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ دیں، اس لیے انہوں نے تذکرہ بھی نہیں کیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی حالت کو دیکھ کر کے زکوٰۃ کا تذکرہ نہیں کیا، کیونکہ سامنے والے جو سوال کرنے والے ہیں ان کی کیفیت، ان کے حالات سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقف تھے، اور یہ اندازہ تھا کہ یہ زکوٰۃ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اس لیے ارکان اسلام میں سے زکوٰۃ کے یہاں تذکرہ نہ صحابہ رسول نے کیا، کیونکہ وہ دے نہیں سکتے تھے، اور نہ ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، اس لیے کہ آپ ان کے بارے میں جانتے تھے. رہی بات حج کی، تو حج میں حج کی جو فرضیت ہوئی ہے وہ ایک دم آخری مرحلے میں ہوئی، سن 9 ہجری میں حج کی فرضیت ہے، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ حدیث پہلے کی ہے، یہ حدیث پہلے کی ہے، اس لیے یہاں ارکان اسلام میں سے پانچواں رکن حج کا تذکرہ نہیں. ایک جواب یہ ہو سکتا ہے. دوسرا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ ممکن ہے صحابہ رسول کی استطاعت حج کرنے کی نہ رہی ہے، اس بنیاد پر جس طریقے سے زکوٰۃ کا تذکرہ پیارے نبی نے نہیں کیا، اسی طریقے سے حج کا بھی نہیں کیا. یہاں حج والے سلسلے میں ایک چیز کا اضافہ ہے، وہ کیا ہے کہ اس وقت حج کی فرضیت شاید نہیں ہوئی تھی، اس بنیاد پر نہیں، جبکہ زکوٰۃ کے بارے میں جملہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت زکوٰۃ کی فرضیت نہیں ہوئی تھی اس لیے انہوں نے تذکرہ نہیں کیا. کیوں نہیں کر سکتے؟ اس وجہ سے کہ آپ دیکھیں قرآن کریم کو پڑھیں، مکی صورتیں ہوں یا مدنی صورتیں ہوں، عموماً جہاں نماز کا تذکرہ ہے وہیں زکوٰۃ کا تذکرہ ہے، اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ، تو فرضیت تو ہو گئی تھی. تو اس بنیاد پر یہ زکوٰۃ کے سلسلے میں یہ جواب نہیں دے سکتے کہ وہاں پر شاید اس وقت زکوٰۃ فرض نہیں ہوئی تھی، لیکن حج کے بارے میں بات کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ اس کی فرضیت ایک دم آخری دور میں ہوئی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص فرائض کا اہتمام کر رہا ہے، نوافل میں کوتاہیاں کر رہا ہے، تو اس کی وجہ سے ہم کو اس کے بارے میں حکم نہیں لگانا چاہیے کہ غلط کر رہا ہے، ایسا کر رہا ہے، ایسا. زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں، ہم انہیں ترغیب دے سکتے ہیں کہ بھئی نماز کے بعد کی یہ سنن ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کی ہے، اس کا یہ فائدہ ہے، یہ تمام چیزیں
کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ جو ہے اس کی وجہ سے ان پر حکم لگانا شروع کر دیں تم غلط ہو، ایسا ہو ویسا ہو، نہیں کرنا چاہیے. اس کی دو وجہ، ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ سامنے میں فرض کا اہتمام کر رہا ہوں، ممکن ہے نوافل کا اہتمام گھر پر کر رہا ہوں. دوسری بات، اگر نہیں بھی کر رہا ہے تو جب ان کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی بشارت دے رہے ہیں تو پھر ممکن اللہ رب العالمین کے ساتھ وہی معاملہ کرے. اس لیے نوافل کے سلسلے میں آرڈر نہیں دیا جا سکتا کسی کو، بلکہ جو ہے وہاں ترغیب دلائی جا سکتی. لیکن فرض اگر کوئی چھوڑتا ہے تو وہاں ترغیب سے بڑھ کر آرڈر اور حکم کی بات آ جائے گی، اور اس کی وجہ سے حکم بھی لگ جائے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ زیادہ تر مسئلہ آج جو ایک دوسروں کے لوگ جو ہے حکم لگاتے ہیں وہ نوافل کے لے کر لگاتے ہیں، جو فرائض میں شامل نہیں ہیں اس کے ذریعہ سے ایک دوسرے پر حکم لگاتے ہیں. جو سرے سے نماز نہیں پڑھتا اس پر اتنی گفتگو نہیں ہے، لیکن جو سنت نہیں پڑھتا اس پر گفتگو ہے. میں نہیں کہتا کہ جو سنت نہیں پڑھتا وہ غلط نہیں کرتا، وہ کرتا ہے، اس کو پڑھنا چاہیے، ترغیب دلانا چاہیے، اس کی بہت ساری چیزیں آئی ہیں. لیکن سرے سے اسی پر کسی پر حکم لگانا نوافل کو چھوڑنے کی وجہ سے یہ درست تو نہیں ہوگا، بلکہ تم کو ترغیب دلایا جائے. تیسری بات یہ ہے کہ وحرمت انہوں نے کہا کہ احللت الحلال وحرمت الحرام. تو احللت الحلال کا مفہوم کیا ہے؟ میں حلال کو اپناؤں. تو یہاں پر ایک چیز ہے کہ ہم نے ایک ایسا کام جو حلال ہے شریعت، لیکن میں اپنے طور پہ اس کو کر رہا ہوں، میں اپنے طور پہ اس کو کر رہا ہوں. تو اب یہ یہاں پر اپنے طور پر کر لینا، ہماری ضرورت ہی ہم نے اس کو انجام دے دیا، حلال ہی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ مقصد حاصل نہیں ہو رہا ہے، بلکہ وہاں اعتقاد ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو حلال ہمارے لیے متعین فرمایا ہے، اس لیے میں یہ حلال کام کر رہا ہوں، تو یہ ثواب کا سبب بنے گا. اسے حلال کمانا، ہم امانت داری کے ساتھ جو ہے سودے بازی کرتے ہیں، اپنی تجارت کو فروغ دیتے ہیں، امانت داری کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں، اور اسی سے الحمدللہ ہماری تجارت بھی میں ترقی ہے، لوگوں کا اعتماد ہمارے اوپر ہے. لیکن ایک غیر مسلم بھی وہی کام کر رہا ہے تو اس کی نگاہ میں وہ شرعی اعتبار سے حلال و حرام کا معاملہ ہے، اس کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ امانت داری کے ساتھ ہم کام کریں گے تو اس کی وجہ سے لوگوں کا اعتماد ہم پر بڑھاتا ہے، تو وہ ثواب نہیں کر رہا اب، بلکہ وہ کیا ہے کہ وہ اپنی ضرورت کے تحت وہ کام کر رہا ہے. یہاں اعتقاد بھی چاہیے، مومن کو اعتقاد بھی چاہیے کہ اس چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. یہ امانت داری کے ساتھ ہمیں تجارت کرنا ہے، یہ اللہ نے حلال کیا ہے اس لیے ہم کر رہے ہیں. اسی طریقے سے حرام کا بھی معاملہ ہے، حرام سے بچنا اچھی چیز ہے، لیکن ایک مومن کے لیے حرام کی حرمت کا اعتقاد بھی ہونا چاہیے کہ اللہ نے حرام قرار دیا ہے. ایک آدمی شراب نہیں پیتا اس کی عادت نہیں، ایک آدمی شراب اس لیے نہیں پیتا کہ میری شریعت نے اس کو حرام قرار دیا ہے، دونوں میں فرق ہوتا ہے. تو مومن وحرمت الحرام، میں حرام سے اجتناب کروں تو یہ اعتقاد بھی کہ میں اس چیز کو حرام اس لیے نہیں کر رہا ہوں کیونکہ ہماری شریعت نے اس کو حرام قرار دیا ہے. بعض اہل علم نے حرمت والے کے سلسلے میں کہا اس کو چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے، چاہے اعتقاد ہو یا نہ ہو، اگر اعتقاد ہے تو ثواب کا ذریعہ ہے، اعتقاد نہیں پھر بھی چھوڑنا ہے وہ ضروری ہے. تو یہ چند چیزیں تھیں اس حدیث کی روشنی میں کہ اگر کوئی شخص یہ چار کام کرتا ہے، فرائض کا اہتمام، فرض نمازوں کا اہتمام، رمضان کے روزے، حلال کو حلال حرام کو حرام کر مانتے ہوئے اس کے مطابق وہ عمل کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. یہاں ایک بات کہنا ہے کہ صحابہ اکرام کی خواہش دیکھیے، صحابہ اکرام کی خواہش دیکھیے، سوال ایک فکر ہمیشہ ان کے ذہن میں یہ ہے کہ جنت میں ہم کیسے جائیں گے. ہم اپنے بارے میں سوچیں تو یہ پتہ نہیں کب ایسا ہوا کہ ہم نے سوچا ہو کون کون سا کام کریں گے جنت میں چلے جائیں گے، اس کے علاوہ نہیں گئے. جس طریقے سے کبھی ہم ایگزام کے لیے بیٹھتے ہیں، ایگزام کی تیاری کے لیے، تو پہلا ہمارا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ کیا کیا کر لیں کہ پاس ہو جائیں، کیا کیا کر لیں کہ پاس ہو جائیں. اس کے بعد دوسرا مرحلہ آتا ہے کہ اچھے نمبرات آ جائیں، وہ دوسرا مرحلہ. صحابہ رسول کا معاملہ یہ ہے کہ وہ دنیاوی چیزوں سے ہٹ کر کے جنت جو اصل امتحان کے بعد ملنے والا انعام ہے اس کے لیے فکر مند رہا کرتے. تو ہمارے لیے دنیاوی امتحان کی جو فکر ہوتی ہے، لیکن اخروی امتحان اور اس کے لیے جو اس کا انعام ہے، ثمرہ ہے، اس کے متعلق فکر نہیں. لیکن صحابہ اکرام کی تمام تر
توجہ اسی پر ہوا کرتی تھی، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہمیں آخرت کی فکر کرنا چاہیے. ایک مومن کو ہمیشہ اپنی نگاہ میں آخرت، جنت و جہنم کو سامنے رکھ کر کے تیاری کرنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. الحدیث الثالث والعشرون، 23 حدیث، عن ابي مالك الحارث بن عاصم الاشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الايمان والحمد لله تملا الميزان وسبحان الله والحمد لله تملاني او تملا ما بين السماء والارض والصلاه نور والصدقه برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو مبقها رواه مسلم. الأربعون للنووي کی 23 حدیث جس کے راوی ہیں عن ابی مالک الحارث بن عاصم الاشعری اللہ تعالی، راوی حدیث حارث بن عاصم الاشعری، یہ ابو مالک ان کی کنیت ہے، نام حارث، ولدیت عاصم اشعری، یہ اشعری ان کے قبیلے کی طرف نسبت ہے، لہذا راوی حدیث ابو مالک حارث بن عاصم اشعری اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. قال فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الطہور شطر الایمان والحمد للہ تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأني أو تملأ ما بين السماء والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو مبقها رواه مسلم. ترجمہ، ابو مالک حارث بن عاصم الاشعری اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الطہور شطر الایمان، طہارت نصف ایمان، الطہور شطر الایمان، طہارت یہ نصف ایمان، شطر معنی نصف آدھا، والحمد للہ تملأ الميزان، اور الحمد للہ کہنا، یعنی اللہ رب العالمین کی حمد بیان کرنا، ترجمہ تمام تر تعریف اللہ کے لیے، والحمد للہ تمام تر تعریف اللہ کے لیے، تو کہتے ہیں والحمد للہ یہ جملہ کہنا، والحمد للہ یہ جملہ کہنا کہ تمام تعریف اللہ کے لیے، تملأ الميزان میزان کو بھر دیتا ہے، وسبحان اللہ والحمد للہ تملأني او تملأ ما بین السماء والارض، سبحان اللہ اور الحمد للہ دونوں، تملأني بھر دیتے ہیں، تملأني بھر دیتے ہیں، او تملأ تو تملأ یا تملأ، راوی کو یہاں شک ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا لفظ استعمال فرمایا، تملأني یا تملأ، یا تملأ، تو ما بین السماء والارض، تو یہ دونوں سبحان اللہ اور الحمد للہ یہ دونوں مل کر کے بھر دیتے ہیں نیکیوں سے، کس کو، ما بین السماء والارض، آسمان سے لے کے زمین تک بیچ میں جو حصہ ہے اس کو بھر دیتے ہیں. تملانے کے معنی جو ہے بھر دینا، اور تملأ کے معنی کیا ہوگا؟ اس کے مطلب بھی ہوتا ہے کہ بھرتے ہیں، ایک واحد کا صیغہ ہے، ایک تثنیہ کا صیغہ ہے. تو وہ صالح تو نور، تو آسمان و زمین کے مابین جتنی دوریاں ہیں، جتنی جگہ ہے، یہ دونوں کے ورد کرنے کی وجہ سے وہ پوری جگہ نیکیوں سے بھر جاتی، اور یہ اللہ رب العالمین کے لیے کوئی مشکل کام نہیں. وہ صالح تو نور، نماز نور ہے، نماز نور ہے، یعنی نماز کا پڑھنا. والصدقۃ برہان، اور صدقہ یہ دلیل ہے، برہان میں وضاحت کرتا ہوں انشاءاللہ. والصبر ضیاء، اور صبر روشنی ہے، صبر روشنی. والقرآن حجۃ لک او علیک، اور قرآن کریم
یہ تمہارے حق میں دلیل ہے او علیکا یا تمہارے خلاف، یہ عربی ہے، لکا آپ کے حق میں، علیکا آپ کے خلاف، تو والقرآن حجت لکا او علیکا، تو قرآن یہ آپ کے حق میں حجت ہے دلیل ہے یا علیکا آپ کے خلاف حجت ہے یا دلیل. کل الناس یغدو، تمام کے تمام لوگ صبح کرتے ہیں اس حالت میں، فبائع نفسہ، اپنے نفس کا سودا کر رہے ہیں، بیچنے والے ہوتے ہوں، اپنے نفس کو بیچ رہے ہیں، فمعتقها او موبقها، اپنے نفس کا سودا کر رہے ہیں، پس فمعتقها، تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس کو آزاد کرا لیتے ہیں، خرید کر کے آزاد، او موبقها، اور بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو اس کو جو ہے ہلاکت میں ڈال دیتے ہیں، جو اس کو ہلاکت میں ڈال دیتے ہیں. رواہ مسلم، اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے ذکر فرمایا. یہاں پر جو الفاظ وارد ہوئے ہیں ان کے مفہوم کو سمجھنا ضروری ہے. الطہور، طہارت کے بارے میں بات کی گئی. طہارت دو قسم کی ہوا کرتی ہے، یہاں بہت سارے لوگ اس کا ترجمہ غلط کرتے ہیں. پاکی آدھا ایمان، پاکی یا صفائی آدھا ایمان، صفائی آدھا، صفائی آدھا ایمان نہیں، طہارت آدھا ایمان ہے، نصف ایمان. صفائی تو ایک غیر مسلم بھی رکھتا ہے، تو کیا اس کو آدھا مومن مان لیں؟ نہیں. اسی طریقے سے انسان پاک صاف نہیں، طاہر نہیں ہے لیکن صاف ہو سکتا ہے، انسان طاہر نہیں ہے لیکن صاف ہے، کوئی گندگی نہیں لگی ہوئی ہے، اس وجہ سے صاف مانا جائے گا، لیکن طاہر نہیں. طاہر کے لیے طہارت حاصل کرنا ضروری، دونوں میں فرق ہے. تو طہارت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک ظاہری طور پر گندگیوں سے پاک صاف ہونا، ایک ہوتا ہے کہ معنوی طور پر، معنوی جو گندگی ہے، شرک ہے، خرافات ہے، کفر ہے، یہ سب گندگی ہے، اس سے اپنے آپ کو پاک صاف کرنا، یہ بھی طہارت ہے. جب کہا گیا الطہور شطر الایمان، یہ طہارت نصف ایمان ہے، تو اس کا مطلب ایک معنی تو یہ ہے کہ دل سے گندگی نکل چکی ہے، شرک نکل گیا، کفر نکل گیا. اب جب شرک اور کفر نکل گیا تو صرف اعمال کرنا بچا ہے، اگر یہ ایمان نہ رہے تو اس کے بعد عمل بھی قابل قبول نہیں ہوگا. کتنا بھی آپ نماز پڑھیں، اگر ایمان صحیح نہیں ہے، شرک کی غلاظت موجود ہے، کفر کی غلاظت موجود ہے، تو نماز، روزہ، حج، زکات قابل قبول نہیں ہے. تو پہلا آدھا تو یہی ہے کہ دل ہمارا پاک صاف ہو جائے، شرک سے، کفر سے، نفرت سے، عداوت سے، حسد سے، بغض سے، ان تمام چیزوں سے پاک ہو جائے، تو آپ خود ہی محسوس کریں گے کہ ایک مومن کی زندگی کی دل اسی طریقے سے ہوا کرتا ہے. پھر آگے کی زندگی اس کے لیے آسان ہوتی ہے، جب دل پاک صاف ہوتا ہے تو پھر اعمال کرنا آسان ہوتا ہے. دل میں گندگی ہوتی ہے تو پھر یا تو اعمال کرنے کا دل نہیں کرتا، یا پھر اعمال کرتے ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوتا. اس بنیاد پر کہا گیا الطہور شطر الایمان، طہارت نصف ایمان ہے، آدھا ایمان ہے. تو پتہ یہ چلا یہاں طہارت سے مراد طہارت معنوی. بعض لوگوں نے ایک دوسرا معنی بھی ذکر کیا کہ ظاہری جو طہارت حاصل کرنا، مثلا غسل کرنا، ظاہری گندگی سے اپنے آپ کو پاک کیا، وضو کرنا، ظاہری گندگی سے اپنے آپ کو پاک صاف کیا، تو یہ ظاہری جو طہارت ہم نے حاصل کیا ہے اس کو بھی بعض لوگوں نے نصف ایمان قرار دیا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اس کے بغیر آگے جو ہم عمل کرنے جا رہے ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوگا. بغیر طہارت کے نماز قابل قبول نہیں ہے، بغیر وضو کے نماز قابل قبول نہیں ہے، طواف قابل قبول نہیں ہے. تو اس بنیاد پر اس اعمال کی قبولیت کے لیے پہلی جو شرط قرار پاتی ہے وہ طہارت کا ہونا ہے، لہذا اس بنیاد پہ بھی لوگوں نے نصف ایمان ظاہری طہارت کو بھی قرار دیا ہے. لیکن پہلا معنی راجح ہے کہ یہاں مراد طہارت معنوی ہے، یعنی دل کے اندر شرک، کفر، خرافات، بغض، حسد، کینہ، کپڑ، نفرت، عداوت، اس طرح کی چیزیں نہ ہوں، اس سے دل پاک صاف ہو. تو یہ ہے الطہارت، الطہور شطر الایمان کا مفہوم.
والحمدللہ تملا المیزان، الحمدللہ کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے کیا کہ تمام تر تعریف اللہ ہی کے لائق ہو سکتا، یعنی جتنی اچھی چیزیں ہو سکتی ہیں، تعریف کی جتنی اچھی شکل ہو سکتی ہے، وہ اس کا صحیح مستحق اللہ رب العالمین. جب بندہ کہتا ہے کہ الحمدللہ، تو گویا کہ اللہ رب العالمین کو ہر طرح کے خوبیوں کا مالک سمجھتا ہے، کیونکہ جب خوبیوں کا مالک ہوگا تبھی تعریف کا مستحق ہوگا. تو کیسی بھی خوبی ہے، تمام تر خوبیوں کا مالک اللہ رب العالمین ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی خوبی کمال کو پہنچی ہوئی اعلیٰ درجے کی ہے. لہذا ہم جب کہتے ہیں الحمدللہ، تمام تر تعریف اللہ کے لیے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے پاس تمام تر خوبیاں ہیں، کمال درجے خوبیاں ہیں. جب خوبی کمال درجے کی ہے تو تعریف بھی کمال درجے کی ہونی چاہیے. اس اقرار کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں انعام دیا ہے، حالانکہ اگر چاہتا تو انعام نہ دے. اللہ کا حق ہے ہم بندوں پر کہ ہم اللہ رب العالمین کی تعریف کرتے ہیں، اتنا کھلاتا پلاتا پیدا کرنا، تمام نعمتیں اسی کی ہیں. اب ہم اتنا سب کچھ پانے کے بعد اگر الحمدللہ کہتے ہیں تو یہ اللہ کا حق ہے کہ ہم کہنا چاہیے، لیکن اللہ رب العالمین وہ جو ہم اس کا حق ہم پر ہے اس کو ادا کرتے ہیں، تو ادا کرنے کے بعد ایک اور احسان گزرا، وہ کیا ہے؟ تملا المیزان. پہلے نعمت سے نوازا تو ہم نے، اللہ نے توفیق دی تب ہم الحمدللہ کہہ رہے ہیں، اور پھر الحمدللہ کہنے کے بعد پھر ایک نیا احسان، کیا؟ تملا المیزان، میزان کو بڑھ دیتا ہے. میزان کیا ہے؟ اور ایک حصی چیز ہے. اللہ رب العالمین قیامت کے دن میزان ترازو رکھے گا، اور پھر اس کے بعد لوگوں کے اعمال اس پر تولے جائیں گے. جس کی نیکیوں کا پرڑا بھاری ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس کے نیکیوں کا پرڑا ہلکا ہو گیا وہ ناکام ہو گیا. یہ اللہ رب العالمین نے میزان کا بندوبست کیا ہے، وہاں تمام چیزیں ہوں گی. سورہ رحمان آپ پڑھیں گے، سورہ قاریہ میں اور کئی مقام پر یہ میزان کا تذکرہ آیا. بعض لوگوں نے کہا کہ میزان ایسی کوئی ظاہری چیز نہیں ہوگی جس کو حصی بولتے، جیسے یہ ٹیبل ہی حصی ہے، تو کہتے اس طرح کی کوئی چیز ظاہر میں نہیں ہوگی میزان، بلکہ وہ مراد یہ ہے کہ وہاں عدل قائم ہوگا، انصاف ہوگا، جس طریقے ترازو سے انصاف ہو جاتا ہے، کم زیادہ سونا تولتے ہیں، چھوٹا اس کی ترازو ہوتی ہے، گرام گرام سے نیچے کے جو پوائنٹس ہوتے ہیں وہ بھی بدلا دیتا ہے، تو وہ ایک عدل، کہتے ہیں یہ عدل ہوگا، حصی طور پر وہاں نہیں ہوگا بلکہ مانوی چیز ہے. لیکن صحیح معنی یہ ہے کہ ہمارے لیے غیب سے متعلق جو بھی باتیں کی جائیں گی، اللہ رب العالمین نے جو ذکر فرمایا ہے ہمیں اسے ماننا ہے. لہذا یہ میزان ہوگا، اور صرف ایک جملہ دو جملہ اگر انسان الحمدللہ الحمدللہ بولتا ہے تو میزان کو نیکیوں سے بھرنے کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اور اتنا قبول ہو گئے تو بخشش کا سبب بن سکتے ہیں. لہذا الحمدللہ جیسی تسبیح کو معاملی نہیں سمجھنا چاہیے. وسبحان اللہ والحمدللہ، اب یہ دو جملہ آیا، سبحان اللہ والحمدللہ. الحمدللہ کے بارے میں آپ نے سنا کہ تمام تعریف اللہ کے لیے، کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے مان لیا کہ اللہ رب العالمین کے یہاں صرف خوبیاں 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 ہی ہیں، اس لیے تمام تعریف بھی ہے. سبحان اللہ کا مفہوم ہوتا ہے کہ اللہ پاک ہے، اللہ پاک ہے. کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہر قسم کے نقص سے، کمی عیب سے پاک ہے. کسی بھی قسم کا نقص سے اللہ رب العالمین کے یہاں نہیں ہے. تو سبحان اللہ یہ نفی کرتا ہے کس بات کا؟ کہ اللہ رب العالمین کے اندر کوئی نقص عیب کمی نہیں، یعنی یہ نفی کرتا ہے ان صفات کا جو صفات مضمومہ ہو سکتی ہیں، غلط صفات، صفات بد ہو سکتی ہیں، مثلاً جو ظاہری جسمانی عیوب ہو سکتے ہیں، اندھا ہونا، بہرا ہونا، کانا ہونا، تمام چیزیں، اللہ ان تمام سے الحمدللہ پاک ہے. اسی طریقے سے انسان کے اندر کمزوری ہے، اس کے اندر حسد ہے، یہ ہے دنیا بھر کی چیزیں، اللہ اس طرح کے عیوب سے بھی پاک ہے. اللہ رب العالمین کسی کا محتاج نہیں ہے. تو یہ سبحان اللہ کا لفظ اس طرح کے تمام صفات مضمومہ کا انکار اس کے ذریعہ سے ہوتا ہے کہ اللہ ہر قسم کے عیوب سے پاک ہے. سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، کیا مطلب ہے؟ اللہ ہر قسم کے عیوب سے پاک ہے اور ایک شرک سے بھی پاک ہے. ہاں،
تو شرک بھی ایک عیب ہے، کسی بھی ظاہری معنوی کسی بھی قسم کی گندگی کہہ لیجیے یا عیب کہہ لیجیے سب سے پاک ہے. والحمدللہ اللہ رب العالمین ہر قسم کی خوبی کا مالک ہے. تو یہ دونوں چیزیں جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ تمام عیوب سے پاک ہے اور اللہ تمام خوبیوں کا مالک ہے، تو ان دونوں چیزوں کی کہنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین یہ کا فضل ہے، ان دونوں چیزوں کے ذریعہ سے آسمان و زمین کے اندر جو باقی حصہ ہے خلا جس کو ہم کہتے ہیں وہ تمام تر نیکیوں سے بھر جاتا ہے. یہ وہ تسبیحات ہیں جن کو ہم نے بہت معمولی سمجھا ہے. اگر کوئی کہہ دے کہ سبحان اللہ پڑھیے تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم کو کیا یہ کہہ رہے ہیں، کیا بتلا رہے ہیں، اس میں کون سی بڑی چیز. یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ حدیث پڑھنے کے بعد ہمیں معلوم ہوتا ہے. تو بہرحال یہ دو تسبیحات بیان کی گئیں کہ اس کے کرنے سے ایک سو میزان بھر جاتا ہے، اور دوسرے دو چیزوں کو اپنانے سے زمین اور آسمان کے مابین جو خلا ہے یہ نیکیوں سے بھر جاتا ہے. یہاں محدثین نے گفتگو کی ہے کہ مثلا ہم یہاں بیٹھے ہیں، یہاں الحمدللہ سبحان اللہ ہم نے کہا، تو کیا میں جہاں بیٹھا ہوں اتنے حصے میں آسمان و زمین تک یا پورا؟ ایک یہ ہے کہ یہاں ہم بیٹھے بول رہے ہیں تو اتنا حصہ زمین آسمان تک یا اور دوسرے علاقے کے کی جو جگہیں ہیں وہاں پر بھی، کیونکہ یہ خلا صرف اتنا نہیں ہے، بہت بڑی خلا ہے. تو محدثین نے فرمایا کہ یہ پوری خلا پر ہوگی، یہ پوری خلا پر ہوگی، اور یہ کام اللہ رب العالمین کو دینے والا اللہ رب العالمین وہاب وہ ہے، اللہ عطا فرمانے والا ہے. یہ تمام والصلاۃ نور، حدیث کا اگلا جملہ ہے نماز نور ہے. نماز نور، نور کیا ہوتا ہے؟ نور ایسی روشنی جو بہت تیز نہ ہو، جس کو دیکھنے میں دقت نہ ہو، جس میں رہنے میں دقت نہ ہو، جس کی روشنی اچھی لگے، ایک دم خفیف روشنی سے چاند کی روشنی ہوتی ہے، اس میں سونا اچھا لگتا ہے، اس میں سفر کرنا اچھا لگتا ہے، چاند کو دیکھنا اچھا لگتا ہے، یعنی ایسی روشنی جس کو دیکھنا جس میں رہنا آسان ہو، دقت کا سبب نہ ہو. تو صلاۃ یہ نور ہے. کس چیز کی؟ یہ ہمارے دل کا بھی نور ہے، ہمارے چہرے کا بھی نور ہے، اور ہمارے آس پاس کے لیے بھی نور ہے. اسی طریقے سے قبر کے اندر بھی نور ہے، قیامت میں بھی نور ہے، اور پل صراط پر بھی یہ نور ہے. ہر جگہ یہ روشنی ہمارے لیے، لیکن ایسی روشنی ہے جس میں چلنا پھرنا دیکھنا آسان ہو، کوئی دقت ہو نہ ہو. تو نماز یہ ہر جگہ کام آنے والی چیز ہے. دنیا کے اندر بھی بہت سارے معاملات ہیں، وہاں ہم کو فیصلہ کرنا ہے کیا کریں، معاملہ الجھ گیا تو یہ رہنمائی کرے گی صلاۃ، اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے ہمیں رہنمائی دے گا. والصدقۃ برہان، اور صدقہ دلیل ہے. برہان کے بارے میں اتنا بتلا کہ برہان ایک ایسی چیز ہوتی ہے، ایسی دلیل ہوتی ہے جس میں ذرہ برابر شک کی گنجائش نہ ہو، جس سے استدلال کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے، وہ چلا کے خود ہی بول دے کہ میں یہ ہوں. دلیل ایسے جو خود بول دے کہ میں یہ ہوں، سامنے والوں کو اس میں سے مسئلہ نکالنے کی ضرورت پیش نہ آئے. برہان والصدقۃ برہان، صدقہ یہ برہان ہے. کیا مطلب ہے؟ جو صدقہ کرتا ہے اس کے ایمان پر یہ برہان، جو صدقہ کرتا ہے اس کے ایمان پر یہ دلیل ہے کہ یہ مومن آدمی. جو شخص صدقہ کر رہا ہے تو اس پر وہ صدقہ ایمان کی دلیل بن جاتا ہے کہ یہ آدمی مومن، تبھی صدقہ کر رہا ہے. کیونکہ مال کی محبت ایسی محبت ہے کہ جو بڑی شدید ہوا کرتی ہے، بڑی شدید ہوا کرتی ہے. اس بنیاد پر محبت، اسی لیے مال کو حب سے بھی تعبیر کیا گیا ہے، بڑی محبت اس سے ہوتی ہے. اس کو خرچ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. ایک آدمی ضرورت مند ہے، اس کے پاس پیسے کم ہیں، وہ خرچ نہیں کرتا تو کسی بات طرح بات سمجھ میں آتی. ایک وہ ہے جس کے پاس پیسے بہت سارے ہیں لیکن وہ خرچ نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ وہ محبت کرتا ہے. تو محبت بھی ہے اور صدقہ بھی کر رہا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ ایمان والا ہے، تبھی اس محبوب چیز کو خرچ کرنے کے لیے اس کے اندر جذبہ آ گیا. تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دلیل بنے گا. البتہ بس یہ ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوگا، ہاں، کہ لوگ کہتے ہیں کہ ایک آدمی صدقہ کرتا ہے لیکن ظاہر سی بات وہ ایمان والا نہیں، ایسا سمجھ میں آتا ہے.
وہ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صدقے میں کمی، مطلب یہ ہے کہ اس صدقے کی ادائیگی میں کمی ہے، اور ریاکاری یا دوسری چیز ممانے ہوں گی جس کی وجہ سے قابل قبول ہے. وہ صبر ضیاء، صبر، صبر کرنا یہ روشنی، صبر کرنا یہ روشنی، لیکن یہ ایسی روشنی ہے جس کے اندر شدت ہے، جس کے اندر تکلیف ہے، لیکن اس روشنی کے بغیر بھی ہم نہیں رہ سکتے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے چاند کے لیے نور کا لفظ استعمال کیا ہے، نور القمر، اور سورج کے لیے والشمس ضیاء، وہ حدیث کے الفاظ ہیں، اور دوسری جگہ سراجا وحاجا، اور اس کے علاوہ ضیاء کا لفظ قرآن کریم میں بھی آیا ہے سورج کے لیے. تو چاند کے لیے نور کا لفظ ہے اور سورج کے لیے ضیاء کا لفظ ہے، دونوں میں فرق ہے، دونوں کی روشنی میں فرق ہے تو دونوں روشنی، لیکن دونوں میں فرق ہے. نور میں شدت نہیں ہوتی، تمازت نہیں ہوتی، بآسانی اس کو دیکھ لیتے ہیں، اس میں رہ لیتے ہیں، اس میں گرمی نہیں ہے. اور سورج کی جو روشنی ہے اس کے اندر شدت ہے، اس روشنی کو حاصل کرنا آسان نہیں، لیکن اس کے بغیر ہم رہ بھی نہیں سکتے. بالکل وہی معاملہ صبر کا ہے، یہ صبر یہ روشنی ہے، لیکن اس روشنی کو حاصل کرنے میں پریشانی ہے. اور یہ کیس کس طریقے سے روشنی ہے، دنیا کے اندر ایک معاملہ ہے جس میں الجھ گئے، یعنی معاملہ تاریکی میں چلا، کریں کہ نہ کریں، یہاں پر تھوڑا صبر سے کام لیجئے، جو تکلیف کا سبب ہو سکتا ہے لیکن یہیں سے تم کو راہ ملے گی، یہیں سے فیصلہ آپ کو کرنے کے رہنمائی، لیکن صبر کے ساتھ. گھروں میں کچھ معاملات ہو جائے، جلد بازی نہ کریں، صبر کریں، معاملہ سلجھ جائے گا، اسی صبر سے روشنی مل جائے گی. دو پارٹنر ہیں، آپس میں اختلاف ہو گیا، صبر کریں، معاملہ وہیں سے روشنی ملے گی، معاملات حل ہو جائیں گے. لیکن آپ نے صبر نہیں کیا تو وہ وہیں سے معاملہ اختلاف بڑھتا چلا جائے گا اور مزید گہرا ہوتا چلا جائے گا. نقصان پہنچنے پر بھی صبر کیا جاتا ہے. ہاں، اب میں اسی پہ آنا چاہتا ہوں. صبر کی تین قسمیں ہیں. ایک صبر ہے اطاعت پر صبر کرنا. اطاعت پر صبر کا مطلب اصل ہوتا ہے اپنے نفس کو کنٹرول میں کرنا، اپنے نفس کو کنٹرول میں کرنا. تو اپنے نفس کو کنٹرول کس کس چیز میں کرنا ہے؟ نمبر ایک، اطاعت پر کنٹرول کرنا، یعنی اللہ رب العالمین نے جن جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے اس کو کرنے پر اپنے نفس کو آمادہ کرنا. دل نہیں چاہے گا، ہمارا من نہیں چاہے گا، تو ہم کو منمانی نہیں کرنا ہے، بلکہ مجبور کرنا ہے، جو رب نے کہا وہ کرنا ہے. یہ ہے الصبر علی الطاعہ، اطاعت پہ صبر کرنا کہ اللہ رب العالمین نے جو کچھ کہا ہے کرنے کے لیے اپنے نفس کو مجبور کریں کہ وہ کام کرنے پر آمادہ ہو جائے. نماز پڑھنے کے دل نہیں کر رہا ہے، اذان ہو گئی ہے، تو اس پر صبر کیسے کریں گے؟ اپنے نفس کو کنٹرول کریں. من نہیں کر رہا ہے، منمانی کر رہا ہے، تو اب آپ اس کو کنٹرول کیے نماز پڑھنے پہ لے کے جائیے، یہ صبر علی الطاعہ. دوسرا ہے مصیبت پر، معصیت پر صبر کرنا. معصیت پر الصبر المعصیہ، معصیت پر صبر کرنا. وہ کیسے ہے؟ معصیت کی جو بھی کام ہے، نافرمانی کی جو بھی کام ہے، ان کاموں کو انجام دینے کی جانب ہمارا دل مائل ہوتا ہے، تو اپنے نفس کو کنٹرول کرنا جو معصیت کے کام کو نہ انجام دے، ادھر قدم نہ بڑھائے، یہ ہے معصیت. تیسرا ہے جو مصیبت و پریشانی ہوتی ہے، بیماری ہے، نقصان ہوا، موت وغیرہ، اس طرح کی چیزیں ہیں، مصیبت پر صبر کرنا اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا کہ جو کچھ بھی ہوا یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ ہے، ہمیں جزا فضا نہیں کرنا ہے. جب انسان صبر نہیں کر پاتا دو چیزیں صادر ہوتی ہیں. ایک تو یا تو وہ زبان سے الٹا سیدھا بولنے لگتا ہے، ہائے ہو وہی ایسا. دوسرا یہ ہے کہ کچھ بولتا تو نہیں ہے لیکن کچھ کیفیت اس کا، کچھ ایکشن ایسا ہوتا ہے جو ایسا لگتا ہے کہ اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں ہے، جس چیز سے مطلب گربا چاہ کر رہا ہے، اپنے گالوں کو پیٹ رہا ہے، خودکشی، وہ تمام چیزیں. تو یہ چیزیں نہیں ہونا چاہیے. صبر عند المصیبہ
تو مفہوم یہ ہے کہ مصیبت آئے، پریشانی آئے، تکلیف آئے، تو اپنے نفس کو مجبور کرنا اس بات پر کہ جو ہے یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اسی پر ہمیں اٹل رہنا، ہم کو اس پر راضی نہ. حالانکہ حالات کبھی کبھی ایسے بنتے ہیں کہ غم اور مصیبت اور تکلیف اتنی بڑی ہوتی ہے کہ صبر نہیں ہو پاتا، اس طرح کے حالات. ایسے حالات میں بھی انسان کو اپنے نفس کو کنٹرول کر کے اللہ رب العالمین کی فیصلے پر رضامندی کی جانب اس کو آمادہ کر دیں، یہ صبر ہے، یہ صبر ہے. کوئی کوئی ایسا ہے، کسی کا موت آئی، اس کو رونا نہیں آیا، اس کو تکلیف نہیں ہوئی، وہ صبر کر رہا ہے، تو اس کو صبر نہیں کہتے. کیوں؟ اس کا نفس جو ہے اس کے خلاف گیا ہی نہیں، تو صبر کہاں سے؟ اس کا نفس اس کے خلاف نہیں گیا ہے. صبر کا مطلب ہوتا ہے کہ نفس اس کے خلاف جائے اور اس کو نفس کو کنٹرول کرنا ہے. تو یہ تین ہے صبر. اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو ضیاء، اللہ رب العالمین اس کے لیے ضیاء کا انتظام کرتا ہے، یعنی ایسی روشنی جس میں شدت تو ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے تکلیف تو ہو سکتی ہے، لیکن اس کا انجام بہت بہتر ہونے والا ہے. صبر کے بارے میں ہر چیز کا بدلہ اللہ رب العالمین نے متعین فرمایا، اس کو یہ کام کرو تو اتنا ملے گا، یہ کام کرو. لیکن صبر کے بارے میں فرمایا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، یہ صابرین جو ہیں ان کو اللہ پورا پورا بدلہ دے گا. کتنا دے گا؟ بغیر حساب، بغیر حساب. روزہ ہے، روزہ مکمل صبر کی ایک مثال ہے، ایک نمونہ ہے. اللہ رب العالمین بتلایا کہ ہر نیکی کے دس دس سے زیادہ 700 تک جائے گا، لیکن روزہ اس کا بدلہ میں دوں گا. کتنا دے گا بدلہ نہیں، تو وہ صبر کی ایک نمونہ ہے پورا عمل. اور فرمایا کہ اس بندے نے میرے لیے روزہ رکھا ہے، لہذا میں ہی بدلہ دوں گا. کیوں ایسا؟ وہ صبر ہے اس کے اندر ہے، اور صبر کا بدلہ متعین نہیں. اس لیے الصبر ضیاء، وہ ضیاء ہے، روشنی ہے. اس کے اندر تھوڑی حدت ضرور ہے، پریشانی ضرور ہے، لیکن انجام بہت بہتر ہونے والا ہے. ضیاء اور نور میں جو فرق ہے اس کو سامنے رکھیے گا. قرآن کریم اللہ رب العالمین نے جعل الشمس ضیاء، جعل الشمس، اللہ نے شمس کو ضیاء بنایا، تو یہ ضیاء ہے. اور قمر کیا ہے؟ نور ہے. اور نور اور ضیاء دونوں روشنی ہیں، لیکن دونوں میں فرق ہے، دونوں کے معنی میں فرق ہے. اسی طریقے سے قرآن حجت لک و علیک، قرآن آپ کے حق میں بھی حجت ہے اور قرآن آپ کے خلاف بھی حجت ہے. کیا مطلب ہے؟ قرآن اللہ رب العالمین کی ایک نعمت ہے، وہ ہم کو ملی. اگر ہم اس پر عمل کر رہے ہیں، اس کے حقوق کی ادائیگی کر رہے ہیں. اس کے حقوق کیا ہیں؟ قرآن پڑھنا، تلاوت، سمجھنا، اس کو دوسروں تک پہنچانا، اس کی حفاظت کرنا، اس پر عمل کرنا، یہ سب کیا ہے؟ اس کے حقوق. اگر ہم یہ کام کر رہے ہیں تو یہ قرآن ہمارے حق میں حجت ہے. ہمارے حق میں حجت کیا؟ اللہ کی بارگاہ میں یہ ہمارے لیے دلیل دے گا، اور اس دلیل کو اللہ رب العالمین قبول فرما کر کے ہمارے حق میں فیصلہ فرما دے گا. لیکن اگر ہم نے قرآن کو پڑھا نہیں، چھوڑ دیا، ہم نے قرآن کو سمجھا نہیں، یا ہم نے قرآن کو آگے پہنچایا نہیں، یا قرآن پر عمل نہیں کیا، تو پھر یہ قرآن ہمارے خلاف حجت ہے. بلکہ میں تو یہ کہوں گا جتنی بھی نعمتیں ہیں وہ ہمارے لیے ہیں، اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال کیا تو یہ ہمارے حق میں ہے، غلط استعمال کیا تو ہمارے خلاف. لئن شکرتم لازیدنکم وان کفرتم ان عذابی لشدید. تو نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت قرآن کریم، قرآن کریم. اگر اس کے خلاف، اگر ہم نے اس پر عمل نہیں کیا، اس کے حقوق کی ادائیگی نہیں کی، تو یہ ہمارے خلاف دلیل بن کے کھڑا ہو جائے گا. یعنی ایسا نہیں ہے کہ ہم نے نہیں پڑھا تو چھوڑ، نہیں، وہ خود کھڑا ہو جائے گا، دلیل ہمارے خلاف دے گا. دنیا میں بھی اللہ رب العالمین اسے قرآن کے ذریعے سے رفع اللہ به قوما ویدعو به آخرین، کہ بعض قوم کو اسی قرآن کے ذریعے سے سربلندی عطا فرمائی، اور بعض قوم کو اسی قرآن کو ایسے پستی میں ڈال دی. اور مسلمانوں کی جو صورت حال ہے اس پر اگر آپ تجزیہ کرنے بیٹھیں گے، آخری نتیجہ جو آئے گا وہ یہی ہے کہ مسلمانوں نے قرآن کریم کے حقوق کی ادائیگی نہیں کیا، اس کو چھوڑ دیا، اس لیے وہ پستی میں